مجلس مرحومین، بانیان مجلس مرحومین، اس مرحد علمیہ اور اس مسجد دے بانیان اور معاملین دے مرحومین جنہوں نے آج اس مجلس اللہ اتدامی درمیل سبتے ہیں سرے انہوں نے معاملین دے مرحومین اور بالخصوص ملک زفر علی بٹوال صاحب دے والدین مرحومین اور اس خاندان دے جتنے مرحومین اس طرح پانی تو پوچھ کر گئے انہوں نے بلندی درجات واسطے سورہ فاتحہ تلاوت الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم بارك وبارك سورتين الى ارواح جميع المؤمنين والمؤمنين لا سيما المرحوم الوالدين برحم محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. برحم محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ان الوالدين قولي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeah.
ایرانیاں دا اثر و رسوخ ختم ہو جائے اور ہم عباسی حکومت دی ٹائم پڑی کہ عرب ایرانی اور گر اور ان دنوں نسلی طور پہ اس وقت بھی ایک دوسرے نال تعصب آج بھی ایک دوسرے نو اچھا نہیں سمجھنے ایرانی گربا نو اچھا نہیں سمجھے گر عربا نو اچھا نہیں سمجھنے عرب ایرانی نو اچھا نہیں سمجھے ہر وہ دربار اور بازار دے وچ لڑائیاں جھگڑے فسادات شاہی محل اور دربار وچ بھی جھگڑے اور فسادات انہاں فسادات تو بچن واسطے معتصم عباسی نے ایک نواں شہر تعمیر کروایا وہ شہر ایڈا خوبصورت آ جو ویکھن والے نے اس دے ویکھن دے پہلا جملہ ہی آکھے سرا من را ایڈا خوبصورت ہے یہ شہر جڑا ویکسی ہو ویکھ کے خوش ہو ویسی جدوں والی وہ شہر اجڑیا تو ویکھن والے آکھے سا من را ان اجڑے یہ شہر جڑا ویکسی ہو ویکھ کے غمگین ہو ویسی یہ سرا من را اور سا من را مختصر ہو کے بن گیا سا مر را اور سامرا وہ شہر ہے جنہوں دام اور یا میں آقا نے نانے نے دین دی تبلیغ دا مرکز کرا اور عمومت سرلا مان را آج ادا بغیر علاق نے لکھیا جائے پر ساڑے جائے پور سورے پڑے اس کو پڑھ دیں سرمن رائے اصل اور سامرا بھی نہیں اصل جملہ ہے سرلا من را ایڈا سونا شہر جڑا ویسی ہوئے کہ خوش ہوئے سی اجڑے دسا من را ایک اجڑے جڑا ویسی ہوئے کہ غمگین ہوئے سی یہ دو جملے مل کے بنیا سا مرا اس نے محلے دا نام ہے اسکر این سین کا اور را اسکر آنے فوجی رجمنٹ فوجی یونٹ برگیڈ لشکر چھاونی کوڑے رب میرے دس میں آقا جدا اس محلے جا کے آباد ہوئے تیار میں آقا بھی اس محلے دی زیب و زینت دا سبب بنے جو کہ نام آسان اس محلے اسکر دی رہائش دی نسبت دے نام لکب بن گیا اسکر دی شاید صدور کرے جانا دے نام آسان لکب اسکر دی اور دوسری وجہ جی مرکی نے بیان کرنی جدا حاکم وقت نے لشکر اور فوجا کٹھی کر کے اپنے لشکر کٹھی کر کے درباری ادا کر جدا نیزیا تلوارا اور تیرا دی چھنکار اور چمک ہوئے فرزند زہرانوں گھوڑے دے سوال کرا کے شاہی محل دے کلو گزارو تاکہ میری فوجا دی شان و شوکت بے کے فرزند پیغمبر مرغوب ہو جاویں تاکہ آئندہ میری حکومت کے خلاف کوئی اقدام یا تبلیغ یہ معاملہ نہ ہوئے علماء فرمانے دے دوستو نے اپنے یار میں آقا گزرے جدا آئندہ لشکراں دے فوجاں دے اندر تیرا تلوار اور نیزے دی چھنکار ادو خالق کائنات دی یار بھی حجت دا گزر ہوئے اللہ نے ملائکہ تو فوجاں دے لشکر دے انداز وچ بھیجے اور بجائے اس نے جو فرزند زہرا اور مومنا فوجا حضرت کو ڈر گئیاں گھبرا گئیاں مرعوب ہو گئیاں اور اس سے وجہ تو نام ہاں حسن لقب بن گیا عسکری یعنی لشکر والا فوجا والا حسن لشکر والا حسن دو وجوہات علماء نے امام نے لقب عسکری ہونے کی وجہ اور دو روایات ایک ہے جو بابے دے نال تشریف لے دوسری جو ہے کہ جب بابے دے نال نہیں پہلے دسویں آقا تشریف لے آئے پھر قاصد بھیجیا اپنے امام پتر نو فرمایا جو کان والے اہل بیت نو نال لا کے تو سبھی سب اللہ آؤ دو روایات کی صورت ہے چاہے بابے دے نال آئے یا بعد بابے دے ہو کے آئے جدا سامر نہ آئے چند سال عمر ہے تمہاری اور میرے یار میں امام 232 ہجری آمد 236 یا 237 ہجری امام دی آمد ہے سامر پانچ یا چھ سال ظاہری زندگی تمہارے اور میرے اس امام
ਰਾਬੀਆ ਤੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਹੋਏ ਇਹ ਚੰਦ ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਕੁਛ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਨੇ ਬਲਦ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਹਸਨ ਦੇਵਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਨਾ ਅਲੀ ਰੱਖਣ ਦੀ ਸਲਾਹ
شیعہ سادات محدثین بابیان کلام معصوم شاگردان امام علماء مذہب اہل بیت سینکڑا دی تعداد ہے پتہ ہی نہ لگا کنا زیادہ دی زینت بن گئے کنا سیراما دی زینت بن گئے کنا جنگلا دی زینت بن گئے 2.5 لاکھ افراد مطمئن آبادی نے بن گئے اور یہ ادو رہے جب تھوڑے اندر یاد میں آقا نے اپنے نانے نے دین دی تبلیغ کا ذریعہ خطوں کی دعوت کو قرار دیتے ہیں سبحان اللہ چونکہ اجتماع ممکن نہیں مجمع اور خطبہ دستیاب نہیں ہر شہر امام نے نائب مقرر فرمائے صوفرا مقرر فرمائے شیعہ اپنے حدود انہوں نے نائبین اور صوفرا تک پہنچے نے صوفرا اور حدود امام تک پہنچے نے امام انہوں نے جواب تعلیم کر کے پھر موقع ملے تو صوفرا اور نائبین کے حوالے کر دیں نائبین پھر وہ حدود شیعہ کے حوالے کر دیں اس طرح خطوں کی دعوت کو یاد میں آقا نے نانے دے دین کی تبلیغ کا ذریعہ بنا تاریات کے ذریعے آگے میں وقت تک پہنچی اطلاع جاسوس بھی آگیا کہ سلسلہ جاری رہا بہت بڑا انقلاب فیصلہ ہے مختصر کرا فیصلہ ہے حضرت زندہ نے قید کر دے ہو یاد میں آقا محتمد عباسی دے دورے زینت زندہ بنے اور یہاں درباری آنے کے واسطے ناس بہترین افراد تلاش کر کے پورے عرب وچوں ناس بھی اس کو آنے جڑا دشمنی ہے جو بیت کو اپنے دین اور ایمان دا حصہ سمجھ دو ارے ایسا ناس بھی افراد تلاش کی تھے اور دوسرا افراد تو امام نے زندان میں داروا مقرر کی تھے اور دی وجہ یہ ہے تاکہ ایک شخص ہو سکتے کہ شیعہ نال کوئی تعلق یا پیسے کا لالچ یا امام کو متاثر ہو کے مطلب کوئی تعلیم شیعہ دی امام کا اور امام دی تعلیم شیعہ تک جدا دو افراد اس سے ایک کرنا چاہے تھا دوسرا اس دی شکایت کر سی دو داروں میں رات دو دن اگلے دن تبلیغ یہ افراد بھی ہو جڑے دشمنی اہل بیت کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھے ارے لیکن حیرت اس بات دی ہے جڑے بڑے دشمن اہل بیت تلاش کر کے لے آنے ہیں چند دن گزرن دے بعد وہ ایڈے بڑے محب اہل بیت اپنے جیسے علماء شاگرد
جب ہی سب کا امام ہے غلام نام عبداللہ پر میں نے عبداللہ ایک بہت بڑی ذمہ داری تیرے سپورٹ کرنے والا مولا حکم پر میں نے پہلا امام نے سپورٹ کی تھی ارے میں نے کہ پہلا فتو کتاب اور تاریخ وصیت نامے پر میں نے رائے چاہ لے لے آپ کے میں وقت میرے گھر کی تلاشی لے سی یہ امان کر لے کہ تم مدائن چلا جا دو کے بعد مدائن کی واپس ہمیں میری ہو چکی ہو سی شہادت یار جواب ہے جب ملاقات
کیا تھا وہاں پر میرے نام کا نہیں سامان آئے ارے پھر جموں کو کے ماں نے دس دینار جنا میرے ہاتھ میں رکھے نہ میرے چھ تباہ کیا تو دس دینار کھوٹے آٹھ ربیع الاول 260 ہجری امام دی غیبت صغرا تھا آباد 329 ہجری تک غیبت صغرا چار نائب آخری نائب علی محمد سموری میرے آقا ملے ان پر میں ایک ہفتے بعد وہ اللہ دی کا اعلان تو ٹر ویسے اپنے دینی دی ہونے ابھی معاملہ سبیر نے میرے بعد میرا نائب خاص کوئی نہیں نیا بل نیا مانا آباد ہے اور یہ رہے بلا جنہ بار بار آپ کا چکا امام نے اپنے بابے نے تیار کی تیوے شاگردہ تو اشارہ فرمائی میں نے ساڑھے بابا ساڑھی مسند دیوارے سولا ماں نہ دے دروازے سے ٹر جائے اور پھر انہوں نے جو نمایاں شخصیت امام کو بہت بار شیخ صدوق کرے گا ماں جن سو نتی ہجری امام دی قیبت کبرادہ آباد 371 ہجری میں اختلاف روایا شیخ صدوق کرے گا ماں اور پھر بھی شیخ مفید علیہ گا ماں اور وہ ایک تسلسل میرے مولانا آج تک کوئی عشرہ بھی ایسا نہیں جس عشرے شیخ صدوق اور شیخ مفید علیہ رحمہ جیسی شخصیات نہ گزری ہو خود غیبت کبریٰ سے آغاز تو لے کے ہون تک اور ہون تو لے کے ظہور امام تک اور جڑا بنا دے عموما جو کہ جملہ عوامی محفل نے سنا میں دے یہ علماء نے کیا پتا عقیدہ ولایت کیا ہے مدارس والے اور زارا والے اور وہ پڑھن والے نے کیا پتا معرفت امامت کیا ہے انہوں نے علماء کی تعریف کی تو ایک عقیدہ بیان کر رہے ہیں یہ علماء پر میں نے عقیدہ امامت یہ ہے روزانہ تیرا اور میرا نام ہے اعمال آج بھی بارہویں کی خدمت میں پیش ہوتا ہے روزانہ تیرا اور میرا نام ہے اعمال جیسے تیرا میرا نام ہے ہر دن روئی ہوتے خوش بھی ہوتے دعا کر دیں تو خدا تیرا بھلا کرے ساڑھے نانے دی شریعت ہے اعتراف کی تھی شریعت محمدی علی پابندی کی تھی باقی ہو رہے دعا کر دیں تو خدا تیرا بھلا کرے ساڑھے نانے دی شریعت ہے اعتراف کی تھی شریعت محمدی علی پابندی کی تھی بارہ اللہ نے ولایت دعا کر دیں ایک اعمال کرنا لیکن یہ دعا تیرے اور میرے نام ہے اعمال اس خدا روئی کو دے رو کے پر میں نے شیا ہر کوئی کرے گا تو ادا کرے تیرے بھی آج دے دیں شراب تیرے بھی آج دے دیں دھوکا اور فرار جوا اور سود اور منشیات کا کاروبار تیرے بھی آج دے دیں ساری نماز قضا تیرے بھی آج دے دیں کہ شریف دی عزت لٹی گئی کہ یتیم تے ظلم کی گئی ہر کوئی کرے گا تو ادا کرے اور یہ ہے فلس میں گئے پر اپنے آپ ہر قدم اٹھن تو پہلے دور پر جو کچھ کر رہے ہیں جو بول رہے ہیں جو کر رہے ہیں چل رہے ہیں تاتی بار میں دی امام بارگاہ بار میں امام دی بارگاہ جواب دے وہ بنے امام جو کچھ ہیں چکے جواب اور آتی سمجھنے لئے اس سمجھ جو میں امام دی بارگاہ جا دے نا تو امام کچھ دے پہنے جو شیعہ ہو کے دے اے نام ہے آپ تو تھا آپ نے تخیل دی دنیا کے امام نال وعدہ کر مولا آئی کا دن گزر گیا وعدہ کر رہے ہیں میرا آمن آلا کل آج تو بہتر اور زمان اپنے آپ کو احتساب دیا ہماری جو بلا علماء دی قدر کر علماء ہمارے سے انبیاء اور تقلید دمانی کوئی پھلتا نہیں تقلید دمانی کوئی غلامی نہیں کہ علم دین دے ماہر شخص لوں اپنے دینی اور دنیاوی معاملات سمجھ کے سن کے نظر دے عمل کرن دنا ہے تقلید فطرت ہے انسان
تخرجو کیس لڑنا ہوئے ماہ وکیل کی تلاش اپنے دنیاوی معاملات ہر فرد ایڈا سے آنا ہے دین بے وارث سمجھے نہ دین کے معاملے بھی نہ علوم دے اور یا لڑکا میرے وطن خود بے حدیث کی شاہ والے سب ہزار حدیث معصوم تو نے میرے کو موجود ہے تو قرآن دے والا وسائل شیعہ اور مستدرک الوسائل کی صورت ہے سب ہزار پرانی نے معصوم اور جیسے کہ کوئی تحت بھائی یا فتوہ دے جائے حلال کیا ہے حرام کیا ہے واجب کیا ہے مستحب کیا ہے اللہ اس کو اس صلاحیت اور استعداد عطا فرمائے دے اپنی رائے دے ون تو پہلے بھی دے میری بات نہ قرآن دی مخالف ہوئے نہ سب ہزار معصوم نے فرمان دی مخالف اور رائے یا قرآن دی مطابق قرآن دی مطابقت اور فرمان معصوم دی مطابقت کر دی ویدہ دراوی دام ہوئی دے فتوہ اور رائے دے دے اور میں اللہ نے یہ چار کتابہ ہیں اصول اربعہ دے نام آجنہ دا مجموعہ ہے مسائل شیعہ القافی یعنی استفسار من لا یادر اور فقیر تعلیم اور آقام میں دادا کام از کام دین اور شریعت دا مسئلہ اس تو دا پوچھ جڑے دا چار کتابہ دے نا تا ٹھیک لے رہے دا دالت ہے اپنی بات ہے کام از کام جیل اور ٹائمر نے لکھے دا چار کتابہ دے نا اور مجھے اور مراجع ان سامنے ست ہزار فرمان معصوم اور سیرت معصوم اور قرآن دی آیات میں دے کر میرے سامنے اپنے ہاتھ دیا دے دی کوئی بھی رائے متعین کرن تو پہلے اس بات کا خیال نہ قرآن دی مخالفت کرے نہ معصوم نے فرمان دی مخالفت اور اتنی تحقیق اور تدقیق اور استدلال اور استنباط کے بعد انہوں نے دس کے تقوی دیتے عمل کرنا اس کی طرح ہے تقریب گویا کہ دین دے علوم دے ماہر کو روپج کے اپنی زندگی دے شب و روز گزارنا اور اسے سلسلہ دی کڑی یہ مدارے کیونکہ منتظمین نے میرے دن ملائے چندے نے علماء کا بھی شکر ہے جو یہ مدارے سرمارا پہ دیکھنی ہیں موجود جیتے فرامان فرامین معصوم اور کلام معصوم دی درس و تدریس اور کم از کم ملت نو انہا مدارس کی اس پیدت نے تدیجے چند قدیب چند پیش نماز چند مبلغ چند مدرس دستیاں ہونے جڑے معاشرے جا کے لوگوں پر سے جو مرتب یہ جبے کی حقیقت کیا ہے دین آل محمد حلال کیا ہے حرام کیا ہے ساری ذمہ داریاں کیا ہیں فرض تے تقاضے کیا ہیں اور یقینا یہ مدارس توڑے تعاون نال مومنین دے تعاون نال مخیر حضرات دے تعاون نال جو کہ حکم ہے انتظامیہ کی طرف چلتے میں اپنے محترم سامعین کی خدمت گزارش کرتا جتنا ممکن ہو سکے اپنے رشتے حالات چوں اس مرکز علمیہ اور جو کہ بچیاں کا مدرسہ بھی زیر تعمیر ہے اور اس مدرسہ اور مرکز علمی نال اپنا تعاون تاکہ یہ سلسلہ تبلیغات اور سلسلہ درس و تدریس آسان انداز دے نال ایک دفعہ بلند صلوات پڑھو کرتا مزدورات کی خدمت بھی امید ہے کہ جتنا ممکن ہو سکے چند مزدور اکٹھا کر کے چند آپ کو انتظامیہ تک پہنچا دیں اور ہر مجلس سے جان کر لگانا شیعہ وجبات ادا کر محرمات سے بچن کی کوشش کر دین دا احترام کر دین مذاق نہیں علی دی دی چادر قربان کی تھی اللہ عمر اللہ شریف کو کئی امی دی دی بہن نہیں جڑی یارا دی جا حافظ و حافظ دی حقنا دے کے بارے نے دی رہی ہے محمد دی دی آئی کے بہنٹی پر دے دا سامیہ دی قربانی دی کر کر سوچے اگر ایڈی وڈی پردے دار بازار گئی کیوں دروار دیتے کیوں شرابی نے دروار خطبے پڑھے کیوں یہ رل کے نانے دا روزہ ہی جاب انشاء اللہ جاڑی صوفہ دے شام دے بازار دے دروار ہے اور سر کے بات کتا رہا تھا کتا ہی نہ سوچے اگر میں بڑا خطیب میں بڑا آزادہ
ذکر تیرا میرا محتاج نہیں، تم اور میں اپنی بقا اس اللہ تعالی کے محتاج ہیں، مظلوم تیرے اور میرے رونا کا محتاج نہیں، رونا ہے تا اپنی بقا واسطے، رونا ہے تا اپنی بخشی واسطے، ورنہ حسین وہ مظلوم ہے جن کو آسمان رونے، زمین رونی، چرند رونے، پرند رونے، جنگل دے جانور رونے، سمندر دیا مچھلیاں رونیا، پرندے آواز رونے، تو میں کتنا روسائی یرنی سبھی یرنا سبھی مار مدر تاریخ اٹھا کے بہن کم منت ہوتی بابے
دیکھا کہ کتنا سا دروازے شام کے کھڑی رہی، کوئی آدھا ہے ایک آدھان سنیے، کوئی آدھا ہے پانچ آدھانا، کوئی آدھا ہے پندرہ آدھانا، میرا کوئی اختلاف نہیں، باہ اللہ سے کھڑی رہی ہے آئی کر رہے گا استاد میرا